عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہ اگر دنیا میں تین کام نہ ہوتے تو عمر دنیا میں رہنا پسند نہ کرتا. دنیا میں اگر تین کام نہ ہوتے تو عمر دنیا میں رہنا پسند نہ کرتا. میں اور آپ سوچیں کہ ہمارے دنیا میں رہنے کی وجوہات کافر سے ملتی ہیں یا صحابہ سے ملتی ہیں. یہ بہت اہم بات ہے. ہر مسلمان غور کرے اس پر تنہائی میں کہ میرے دنیا میں رہنے کا سبب اور وجہ کفار کے مشابہ ہیں یا صحابہ کے مشابہ ہیں. وہ فرماتے تین وجہ ہیں اس دنیا میں رہنے. اگر یہ تین کام نہ ہوتے اور میں دنیا میں رہنا پسند نہ کرتا. پہلا کام فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, پہلا کام اللہ کے راستے میں اگر پھرنا نہ ہوتا تو ہمیں دنیا میں رہنا. آپ مجھے بتائیے اللہ اکبر کہ اللہ کے راستے میں پھرنے کی مشغولی یہ صحابہ میں ایک ایسی چیز تھی کہ وہ فرمانے اگر یہ نہ ہوتا تو میں دنیا میں رہنا پسند نہ کرتا. ایک بات اسی زمانے کے اس زمانے کا مسلمان کہتا ہے کہ پھرنے سے کیا فائدہ, جبکہ مجھے روایتوں میں یہ ملتا ہے کہ اس زمانے کا مشرک کہتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ پھرتے کیوں ہیں دین کو لے کر, آپ رہتے ہیں اپنی جگہ اپنے دین کو لے کر, جس کو سیکھنا ہوگا آپ کے پاس آئے گا. دین سیکھنا ہوگا آپ کے پاس آئے گا. یہ مشرک نے کہا. ہم مانتے ہیں کہ آپ کا دین حق ہے, ہم مانتے ہیں کہ آپ کی بات بہت اچھی ہے, ہم مانتے ہیں کہ آپ کا دین بہت اچھا ہے, مگر آپ جو دین کی رابط سے لے کر پھرا مت کریں, اپنی جگہ بیٹھے رہیے, جس کو دین سیکھنا ہوگا آپ کا پاس آئے گا. کس نے کہا؟ دین نے کہا. دیکھیں آپ روایت پڑھیں, روایت میں ہے کہ آپ گدھے پر سوار ہو کر وہاں گئے جہاں مسلمان اور منافقین اور مسلمین ایک خندق میں بیٹھے ہوئے. تو مشکل نے جواب دیا کیا کیوں آیا آپ پھرا مت. مجھے حیرت ہے اس زمانے کے لوگوں پر جو کہتے ہیں پھرنے نہیں کہتا ہے مسلمان کہتا ہے. کون کہتا ہے؟ مسلمان. جبکہ ہم اس راستے پھرنے کو اللہ کا امر سمجھتے ہیں. اللہ کا امر تو میں اللہ کے لیے کہتا ہوں. اللہ کا حکم ہے اس لیے کہتے ہیں, کیونکہ میں سب آپ سے کہہ دیتا ہوں امت تک دین کو پہنچانے کا اللہ کی قسم پھرنے کے علاوہ اور کوئی ذریعہ نہیں. کوئی ذریعہ سارے ذرائع مروجہ ہیں, مسنون ذریعہ صرف ہے. مسنون ذریعہ آپ جا کر کہا سارے ذرائع غیر مسنون سن ذریعے سے پہ یاد خود جاتے ہیں. ہمارے یقین کا نہ ہوتے تو ہم دنیا میں رہنا پسند نہ کرتا, اللہ کے راستے میں پھرنا. اور دوسرا کام اللہ کی زمین پر لمبے لمبے سجدے کرنا کثرت عبادت. اور تیسرا کام فرماتے تھے کہ علماء حق کی صحبت ان کی مجلسوں میں بیٹھ کر دین کی باتوں کو چن چن کر اس طرح اپنے اندر پیدا کرنا جس طرح عمدہ کھجوریں چن چن کر کھائی جاتی. اگر یہ تین کام نہ ہوتے تو عمر دنیا میں رہنا. میں ایک بات عرض کی, یہ تین چیزوں کا ایسا استعمال تھا کہ امت کو باطل کی بات سننے کی فرصت نہیں ہے. یہ تعلیم و تعلم میں ہے یا عبادت میں مشغول ہیں, نظام سے مشغول ہیں. یہ کہیں گے نقصان دینے والی چیزیں اور لایا نہیں باتیں تو وہ لوگ کرتے ہیں جن کے پاس دعوت عبادت اور تعلیم و تعلیم کی مشغولی نہیں ہوتی. وہ پھنستے ہیں جا کر شیطان بھی جائے. میں نے عرض کیا کہ یہ تین اسباب ہیں اس چیز کو اور یہ تین کام ہیں